सियासी फुटबॉल नहीं बनाना चाहिए। कराची का ऑपरेशन हुआ है, ये कोई मुफ्त में नहीं हो गया। अगर वफाक और सूबा और तमाम सिक्योरिटी और इंटेलिजेंस एजेंसीज मिल के इसको आगे लेके जाएं। वफाक और सिंध हुकूमत में एक बार फिर ठन गई। रेंजर्स इख्तियारात को मखसूस इलाके तक महदूद नहीं किया जा सकता। वफाक ने साईं सरकार की समरी मुस्तरद कर दी। समरी मुस्तरद होने पर सिंध में हलचल। नए साईं मुराद अली शाह दौड़े दौड़े बिलावल भुट्टो के पास जा पहुंचे। चौधरी निसार तसादुम की सियासत की तरफ ना धकेलें, सिंध हुकूमत की वार्निंग। लाहौर के होटल में लड़की की पुरस्कार मौत, 5 दिन बाद भी मुहम्मा हल न हुआ। इब्तदाई फॉरेंसिक रिपोर्ट भी तफ्तीशी हुक्काम को हतमी नतीजे पर न पहुंचा सकी। आखिरी कॉल वसूल करने वाला आमिर खुद पुलिस के सामने पेश। अटक में घरेलू झगड़े पर जहरीली गोलियां खाने से 3 खवातीन जिंदगी की बाजी हार गईं। 3 तशवीशनाक हालत में रावलपिंडी मुंतकिल। नैया में हव्वा की बेटी जुल्म का शिकार। रिश्तेदारों ने गैरत के नाम पर नाक और होंठ काट दिए। तशवीशनाक हालत में अस्पताल मुंतकिल। बच्चों का अगवा, माएं हर वक्त खौफ में मुब्तला। लाहौर में 2 मुबैना अगवाकारों पर शहरियों का तशद्दुद पुलिस के हवाले। लोअर माल से अगवा किया गया बच्चा विहाड़ी से बाजियाब। 4 दिन हो गए मेरे बच्चा नहीं लापता, पता नहीं किसने अगवा कर लेगी। मेरा बच्चा घर आ जाए, मेरी कड़े किसी ने दुश्मनियां जामा का सरमायादारा जड़मा किसी ने पैसे देना। 4 दिन गुजर गए, फैसलाबाद की दुखियारी माँ का लखते जिगर न मिल सका। वालदैन का एक एक पल कर्ब में गुजरने लगा। जाओ खुद ही तलाश कर लो, पुलिस का कोरा सा जवाब। दोस्त न रहा। कराची में दोस्तों के हाथों जान गंवाने वाले नौजवान के अहले खाना का बयान कलमबंद। तहकीकात सिर्फ कमेटी बनने तक महदूद। नामजद मुलजिम अब तक पकड़ा न जा सका। तुर्की ने गुलन की तंजीम के तहत चलने वाले स्कूल बंद करने की दरख्वास्त कर दी। मसला कश्मीर पर पाकिस्तानी मौक़िफ़ की मुकम्मल हिमायत का ऐलान। वज़ीर आज़म की तुर्क वज़ीर ख़ारजा को फौजी बगावत नाकाम बनाने पर मुबारकबाद। दबाव में फंसे पाकिस्तानियों के लिए दुनिया न्यूज की कोशिशों ने असर दिखा दिया। वज़ीर आज़म ने दाद रसी का हुक्म दे दिया। दफ्तर ख़ारजा को हर मुमकिन सहूलत फराहम करने की हिदायत। चौधरी निसार की आसाब पे मैं सवार हूँ। दिन को भी और रात को भी डरावने ख्वाब आते हैं मेरे। चौधरी निसार की तनकीद। एतजाज एहसन ने हिसाब चुकता कर दिया। कहते हैं विफाकी वज़ीर दाखिला को दिन रात उनके डरावने ख्वाब आते हैं। TOR कमेटी ला हासिल कोशिश करार। इस चेंज का जवाब इन तमाम मवालियों को आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन में अल्लाह के फजल करम से अवाम ने दिया, और यही जवाब पाकिस्तान की अवाम 2018 में इन सियासी चपड़ासियों को जवाब देगी। इमरान खान समेत अपोजिशन लीडर आबिद शेर अली के निशाने पर गुस्से में बहुत कुछ कह गए। कहते हैं अहले लाहौर ने धरना मुस्तरद कर दिया, अब इमरान खान होम ग्राउंड से रैली निकालेंगे। भूलने की आदत उनको जो है वो 50 साल से है। 2 मिलियन 20 करोड़ और 22 करोड़। कायम अली शाह को 50 साल से भूलने की आदत है। दुनिया कामरान खान के साथ में बेटे के रिमार्क्स पर पूरी फैमिली लोटपोट। साईं भी मुस्कुराते रहे। MQM मनी लॉन्ड्रिंग केस की तहकीकात इस्लामाबाद से कराची मुंतकिल। FIA हुकाम मुत्तहदा रहनुमाओं के बयानात कलमबंद करेंगे। जब जाना ठहरा तो फिर कोई रुकावट मसला नहीं। रोकने के बावजूद फारूक सत्तार और आमिर लियाकत मोटरसाइकिल पर जामिया कराची पहुंच गए।
خیبر پختونخوا پولیس کو خود مختار بنانے کے لیے آرڈیننس جاری، نئی اصلاحات نافذ۔ وفاق نے مردم شماری کی تاریخ دے دی، مارچ 2017 میں کرائی جائے گی، حکومت کا سپریم کورٹ میں جواب۔ وفاقی نصاب قرآن میں جہاد سے متعلق آیات شامل نہ ہونے کا انکشاف، اسلامی نظریاتی کونسل کے اجلاس میں ممبران کا شدید اعتراض۔ بجلی کے ترسیلی نظام میں خرابیاں، غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ، لیسکو اور ہیسکو چیف تبدیل، قیصر زمان اور اختر رندھاوا کو عہدوں سے ہٹا دیا گیا۔ میٹرو بس پل پر نکاسیاب کا ناقص انتظام، دنیا نیوز نے معاملہ اٹھایا تو اپوزیشن کو خیال آیا، تحریک انصاف نے پنجاب اسمبلی میں تحریک التوا جمع کرا دی۔ کراچی میں ہر روز 103 گاڑیوں کی چوری کا انکشاف، اینٹی کار لفٹنگ سیل غیر فعال، موٹر سائیکل چور لنگڑا گروپ کا کارندہ گرفتار، چوری کی موٹر سائیکل صرف 10,000 میں فروخت کرنے کا اعتراف۔ ڈی جی خان کے ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر اسپتال انتظامیہ کی بے حسی، 400 روپے نہ دینے پر خاتون کو داخل کرنے سے ہی انکار، اسپتال کے باہر بچے کی پیدائش ہوئی، لواحقین کا الزام۔ ملتان میں بھی بھتہ خوری کا زور، 5 لاکھ روپے نہ دینے پر نقاب پوش افراد کا سنوکر کلب مالک پر تشدد، پولیس نے ایف آئی آر میں کوئی دفعہ نہ لگائی۔ $46 ارب کی سرمایہ کاری، درجنوں منصوبے، بے شمار سڑکیں، لوڈ شیڈنگ کا خاتمہ، ترقی یافتہ گوادر۔ پاک چین اقتصادی راہداری منصوبہ پاکستان کی تقدیر بدل دے گا، معاشی ترقی میں سنگ میل ثابت ہوگا۔ اگست آتے ہی ہر طرف سبز رنگ کی بہار آ گئی، لاہور میں فیس پینٹنگ سے سجے چہروں کا جدا گانا انداز، گلی گلی شہر شہر سبز ہلالی پرچموں والے لباس کی فروخت عروج پر۔ شہزادی آ رہا، بہت زبردست کپڑے وغیرہ آئے ہوئے ہیں، 14 اگست بنانا ہم نے یہاں تیار ہو رہا، ہم نے بہت مزے کرنے ہیں۔ سبز اور وائٹ رنگ لگا کر میں نے آزادی پوری منانی، بچے بہت شوق سے لے رہے ہیں جس میں 14 اگست لکھا ہوا ہے اور سب سیلیبریٹ کر رہے ہیں۔ اپنے وطن کا ذرہ جان سے پیارا ہے، پاک وطن کو سب نے مل کے سنوارا ہے، پاکستان زندہ باد، پاکستان زندہ باد، پاکستان زندہ باد۔ فیصل آباد کے بہادر جوان نعیم گل پر قوم کو فخر، فوجی بھائیوں کے لیے دل کو چھو لینے والا ملی نغمہ تخلیق کر دیا۔ السلام علیکم، خبر کی دنیا کے ساتھ میں ہوں سلمان حیدر، میں سید عائشہ ناز، اور اس بلیٹن میں ہمارا ساتھ دیں گے عبید اللہ صدیقی۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی، خبریں تفصیل سے بریک کے بعد۔ اور بریک کے بعد رینجرز کی رینج کا تعین ہونا ابھی باقی ہے۔ رینجرز اختیارات کا معاملہ وہیں اٹکا ہے، لیکن کچھ بھی ہو پیچھے نہیں ہٹیں گے، یہ کہنا ہے سندھ حکومت کا، جو ڈٹ گئی ہے اپنے موقف پر، اور یوں وفاق اور سندھ حکومت ایک بار پھر آمنے سامنے کھڑے ہیں۔ رینجر اختیارات کے معاملے کوئی کچھ بھی کہے، وفاق و سندھ میں لگتا ہے ایک بار ٹھن سی گئی ہے۔ یہ دیکھنا ہے کہ مخصوص علاقے تک رینجرز کے اختیارات ہیں یا پورے سندھ تک۔ وفاق نے سندھ حکومت کی سمری کو یکسر مسترد کر دیا ہے۔ سندھ رینجرز کے اختیارات میں توسیع کا معاملہ، وفاق اور سندھ کے درمیان نئی جنگ کا آغاز۔ رینجرز اختیارات سے متعلق سندھ حکومت کی سمری وزارت داخلہ کے قانونی ماہرین کی جانب سے مسترد، سمری صوبائی حکومت کو واپس بھجوانے پر غور۔ ذرائع کے مطابق وزارت داخلہ کے قانونی ماہرین نے کہا ہے کہ سمری قانونی تقاضے پورے نہیں کرتی۔ آرٹیکل 147 کے تحت سندھ رینجرز کو جو اختیارات دیے گئے ہیں وہ درست نہیں۔ رینجرز اختیارات کو کسی بھی صوبے کے مخصوص علاقے تک محدود نہیں کیا جا سکتا۔
ذرائع کا کہنا ہے کہ رینجرز اختیارات کراچی تک محدود کرنے سے کراچی میں کارروائی کے بعد اندرون سندھ روپوش ہونے والے مجرموں کی گرفتاری ممکن نہیں۔ قومی سلامتی کے معاملے پر وفاق صوبائی معاملات میں مداخلت کا اختیار رکھتا ہے۔ دوسری جانب سندھ حکومت قانونی ماہرین سے مشاورت کے بعد وفاق کو جواب دینے کا فیصلہ کرے گی۔ ذرائع کے مطابق اس حوالے سے وزیر اعلیٰ سندھ کابینہ اور اعلیٰ پارٹی کی قیادت سے بھی مشاورت کریں گے۔ قمر المنور، دنیا نیوز، اسلام آباد۔ رینجرز اختیارات سے متعلق یہ رپورٹ آپ نے دیکھی۔ سندھ کے مشیر قانون مرتضی وہاب نے کہا ہے کہ رینجرز کو قانون کے مطابق وہی اختیارات دیے گئے ہیں جو ماضی میں دیے جاتے تھے۔ وفاق کی جانب سے سمری مسترد کرنا سمجھ سے باہر ہے۔ سمری ہوتی نہیں ہے، ایک ریکویسٹ ہوتی ہے جو کہ صوبائی حکومت سے جاتی ہے فیڈرل گورنمنٹ کو، اور اس فیڈرل گورنمنٹ کو اس کو اپروو کرنا ہوتا ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ جو سندھ حکومت نے ان کو ریکویسٹ بھیجی ہے وہ آرٹیکل 147 اور اینٹی ٹیررزم ایکٹ کی شق کے عین مطابق ہے، اور یہ بڑا قابل تشویش بات ہے کہ ایک ایسا فیصلہ جو کہ سندھ حکومت نے آئین و قانون کے عین مطابق کیا ہے اس کو وہ کس بیسس پہ ریفیوز کر رہے ہیں، کس بیسس پر ریجیکٹ کر رہے ہیں۔ 2013 میں سب سے پہلے یہ پاورز ان کو کراچی ڈویژن کے لیے دی گئی، جو میں بار بار آپ کو کہہ رہا ہوں آج بھی وہ پاورز قائم ہیں۔ یہ پچھلے 3 سالوں میں یہ سوال کبھی چودھری نثار صاحب نے نہیں اٹھایا۔ تناؤ برقرار، مشاورت بھی جاری۔ سندھ حکومت کی سمری مسترد ہونے پر وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ بلاول بھٹو کے پاس جا پہنچے ہیں۔ ہم اس ملاقات کی تفصیل جانیں گے دنیا نیوز کے نمائندہ منور عالم سے۔ منور، کیا آثار دکھائی دے رہے ہیں؟ دیکھیں، اگر وفاق یہ سمری واپس کرتی ہے تو اس پر مشاورت ہوئی ہے مراد علی شاہ اور بلاول بھٹو کے درمیان کہ کیا حکمت عملی اپنائی جائے۔ قانونی مشاورت اس میں بہت ضروری ہے، اور جس طریقے سے سمری بھیجی گئی ہے اور وہ مسترد ہوئی تو اس کے بعد سندھ کے ایوانوں میں ضرور ہلچل مچی ہے۔ مختلف وزراء بھی میدان میں ہیں اور وزیر اعلیٰ سندھ فوری طور پر بلاول بھٹو سے گئے ہیں، وہاں پر یہ مشاورت ہوئی ہے۔ اب دیکھنا یہ کہ اگر سمری مسترد ہو کر واپس آتی ہے تو پھر نئی سمری میں کیا موقف اختیار کیا جاتا ہے۔ سندھ کا یہی موقف ہے کہ انہوں نے آرٹیکل 147 کے تحت جو بھیجی ہے درخواست، اس سے پہلے بھی اسی طرح جاتی رہی ہے، لیکن یہ پہلی مرتبہ ایسا ہوا ہے کہ سمری کو مسترد کیا گیا ہے۔ اب اس پہ کیا قانونی مشاورت ہوتی ہے یہ آئندہ 1-2 روز میں ضرور پتہ چلے گا۔ یعنی دونوں جانب تیاریاں جاری ہیں۔ بہت شکریہ منور عالم۔ دوسری جانب مولا بخش چانڈیو بھی ہاتھ میں مولا بخش پکڑے ہی نظر آیا۔ آج تو چودھری نثار پر برس ہی پڑے۔ کہتے ہیں رینجرز کو اختیارات پہلی بار نہیں دیے، سمری مسترد کیسے ہو گئی؟ وزیر داخلہ یہ تشریح کہاں سے لائے؟ مشیر سندھ کا یہ بھی کہنا تھا کہ ملک کو تصادم کی سیاست میں کیوں دھکیلنا چاہتے ہیں۔ رینجرز کے اختیارات پر نیا پھڈا، مشیر اطلاعات سندھ بھی برس پڑے۔ وفاقی وزیر داخلہ پر ملک کو تصادم کی سیاست میں دھکیلنے کا الزام لگا دیا۔ دبئی سے جاری اپنے بیان میں مولا بخش چانڈیو کا کہنا تھا کہ چودھری نثار کی آرٹیکل 147 کی تشریح سمجھ سے بالاتر ہے۔ وفاقی وزیر داخلہ یہ تشریح کہاں سے لائے ہیں؟ رینجرز کو خصوصی اختیارات پہلی مرتبہ نہیں دیے گئے، پھر سمری کیسے مسترد ہو گئی؟ مشیر اطلاعات سندھ مولا بخش چانڈیو کا کہنا تھا کہ سیاسی، آئینی اور قانونی معاملات کو تصادم کی طرف دھکیلنے والوں کو ایسی سیاست راس نہیں آئے گی۔ معاملہ ایک اور بھی ہے۔ دنیا نیوز سعودی عرب میں پھنسے پاکستانیوں کی آواز بنا تو حکومت نے نوٹس بھی لے لیا۔ وزیر اعظم کی ہدایت پر پاکستانی سفارت خانے نے ریلیف کا آغاز بھی کر دیا ہے۔ دیکھتے ہیں عابد ملک کی رپورٹ۔ کوششیں رنگ لے آئی ہیں۔ وزیر اعظم پاکستان محمد نواز شریف کی جانب سے سعودی عرب میں پھنسے پاکستانیوں کے معاملے کا نوٹس لے لیا گیا ہے۔ جی ہاں، دنیا نیوز اپنی روایت برقرار رکھے ہوئے صحافت اور خدمت ساتھ ساتھ ایک مرتبہ پھر دنیا نیوز آواز بنا سعودی عرب میں پھنسے پاکستانیوں کی۔ دنیا نیوز کی 1 ماہ کی کوششیں رنگ لے آئیں۔ حکومت پاکستان نے دمام میں پھنسے پاکستانیوں کی سن لی۔ وزیر اعظم نواز شریف کا پاکستانی شہریوں کی حالت زار کا نوٹس۔ ریاض میں پاکستانی سفارت خانے کی جانب سے پاکستانیوں کی مدد کا آغاز۔ وزیر اعظم نواز شریف کو آگاہ کیا گیا کہ سعودی فرما روا نے کمپنی کو پاکستانیوں کے تمام واجبات ادا کرنے کا حکم دے دیا ہے۔ تمام متاثرہ پاکستانی ملازمین کو شیلٹر، خوراک اور طبی سہولتوں کی فراہمی بھی شروع کر دی گئی ہے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ تارکین وطن ہمارا فخر اور اثاثہ ہیں۔ وزارت خارجہ نے وزیر اعظم کو بتایا کہ جو ملازمین کمپنی میں کام نہیں کرنا چاہتے ان کا ورک پرمٹ منتقل کرنے جبکہ وطن واپس آنے کے خواہش مند پاکستانیوں کے لیے بھی انتظامات کیے جا رہے ہیں۔ عابد ملک، دنیا نیوز، اسلام آباد۔
मजीद खबरें और रिपोर्ट्स भी शामिल करेंगे, लेकिन एक ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। लाहौर से खबर है, होटल में लड़की की पुरस्रार मौत का मामला है। गन पाउडर के जरा लड़की के हाथ से मिल गए हैं और आखिरी कॉल वसूल करने वाला आमिर खटक वो भी सामने आ गया है। मिलने से इनकार पर लड़की ने खुदकुशी की। आमिर ने इमीडिएट जो पुलिस को बयान दिया वो ये है। लड़की की पुरस्रार मौत को 5 दिन हो गए, लेकिन मुअम्मा शायद अब हल होने के करीब है, क्योंकि आमिर जिसने आखिरी कॉल वसूल की थी इस लड़की के मोबाइल फोन से, अब वो खुद पुलिस के सामने पेश हो गया है। लाहौर माल रोड पर वाक़या मारूफ होटल में 25 साला राबिया को कत्ल किया गया या इसने खुदकुशी की। 5 रोज से जारी तहकीकात के बाद इब्तिदाई फोरेंसिक रिपोर्ट सामने आ गई। रिपोर्ट के मुताबिक राबिया के हाथ पिस्तौल की गोली के बारूद के जर्रात पाए गए। गोली राबिया के हाथ में बरामद पिस्तौल से ही चली। ज़राए का कहना है कि मजीद टेस्ट जारी हैं, जल्द हतमी रिपोर्ट जारी की जाएगी। दूसरी जानिब ज़राए के मुताबिक मरने से पहले राबिया ने जिस शख्स से राब्ता किया था वो पुलिस की तफ्तीशी टीम के सामने पेश हो गया। मज़कूरा शख्स का नाम आमिर खटक है, जो सिक्योरिटी इदारे में DSR है। आमिर के बयान के मुताबिक राबिया इससे मुमकिना तौर पर मिलने आई थी। मिलने से इनकार किया तो इसने इश्तियाल में आकर अपनी जिंदगी का ही खात्मा कर डाला। होटल इंतजामिया ने वाक़े के बाद पिस्तौल कूड़ेदान में फेंक दिया, जबकि राबिया की लाश भी मौका से हटा ली गई थी। पुलिस ने फराइज में गफलत बरतने पर होटल इंतजामिया के खिलाफ भी कार्रवाई का फैसला कर लिया है। अरसलान रफीक भट्टी, दुनिया न्यूज, लाहौर। आपको बताएं कि लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों से 5 लापता बच्चे पुलिस को मिल गए हैं, जबकि दूसरी जानिब मुबैना अगवाकार के शुबे में खातून समेत 2 अफराद शहरियों के हत्थे चढ़ गए। रिपोर्ट कर रहे हैं इसरार खान। बागबानपुरा के इलाके में मुबैना अगवाकार शहरियों के हत्थे चढ़ा तो अहले इलाका ने खूब धुलाई की। मुतल्लिका पुलिस के हवाले किया तो मालूम हुआ कि मुलजिम कालीन बेचने वाला है। सांदे का रिहायशी 10 साला असगर अली लापता हुआ तो अहले खाना ने थाने में इंदराजे मुकदमा की दरखास्त दी, लेकिन रात को बच्चे को वालिदैन से मिलवा दिया गया। उधर शेराकोट पुलिस ने हासिलपुर से भाग कर आने वाले 15 साला वहाब को मिला दिया है अपने वालिदैन से। वहाब चंद रोज कबल घर वालों से नाराज होकर लाहौर आया था, जिसे निजी बस अड्डे से पुलिस ने अपनी तहवील में ले लिया। एक और कार्रवाई के दौरान शादरा टाउन पुलिस ने 6 साला नदीम और उसके 4 साला भाई अजीम को भी बरामद कर लिया। दोनों भाई गुज़श्ता रोज घर से खेलते हुए निकले थे और रास्ता भूल गए थे। लोअर मॉल से 3 रोज कबल अगवा होने वाले काशिफ को पुलिस ने विहाड़ी से बाजियाब करा लिया। वाक़े में मुलव्विस शेर अली नामी मुलजिम को भी गिरफ्तार कर लिया गया। दूसरी जानिब सलामतपुरा के रिहायशियों ने मुबैना अगवाकार खातून को पकड़कर पुलिस के हवाले कर दिया, जहां मुलजिमा से तहकीकात जारी हैं। इसरार खान, दुनिया न्यूज, लाहौर। और अब एक बड़ी कामयाबी जो सिक्योरिटी इदारों को मिली। बलूचिस्तान में यौम आज़ादी के मौके पर दहशतगर्दी का बड़ा मंसूबा नाकाम बना दिया गया। बारखान का इलाका, जहां सिक्योरिटी इदारों की कार्रवाई में भारी तादाद में असलहा और गोला बारूद बरामद कर लिया गया। दहशतगर्दों के गिर्द घेरा तंग, सिक्योरिटी इदारे सरगर्म हो गए। बलूचिस्तान के इलाके बारखान में FC और हसास इदारों ने मुश्तरका कार्रवाई की। बड़ी मिकदार में असलहा और गोला बारूद बरामद कर लिया। कर्नल अयाज खान के मुताबिक पकड़े जाने वाला असलहा यौम आज़ादी के मौके पर तकरीबकारी में इस्तेमाल किया जाना था। बरामद किए जाने वाले असलहे में 10 रॉकेट लॉन्चर गोले, 9 फ्यूज, 5 ID स्टैंड, 2 एंटी टैंक माइन, बारूदी मवाद और सैकड़ों गोलियां शामिल हैं। अहम खबर आपको दें चित्राल से। चित्राल के स्कूल में उस्ताद का तलबा पर वहशियाना तशद्दुद। बच्चे खौफ के मारे खुद को बचा भी नहीं सके। उस्ताद तलबा पर बेदर्दी से डंडे बरसाता रहा। आप देख भी सकते हैं ये मनाजिर कि किस तरह से तशद्दुद किया गया है इन मुस्तकबिल के मेहमारों पर, और ऐसे में खौफ का शिकार ये बच्चे खुद को बचा भी नहीं सके और मार खाते रहे। जबकि ऐसे में खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत का कहना है कि लगता है कि उस्ताद का दिमाग खराब है। देखा जा सकता है कि इस बेदर्दी से मारा जा रहा है इन बच्चों को, और ये बच्चे खौफ का शिकार हैं, खुद को बचाने की कोशिश करना भी चाहते हैं लेकिन कुछ कर भी नहीं पा रहे हैं। उस्ताद के जिसका काम है इन बच्चों को तालीम देना और इनकी अच्छी तरबियत में अपना किरदार अदा करना, लेकिन ऐसे में ये उस्ताद जब इस तरह के सलूक पर आ जाते हैं तो फिर बच्चे सोचने पर मजबूर हो जाते हैं कि आखिरकार हमारा कसूर क्या है और ये क्यों किया जा रहा है हमारे साथ।
یہ المیہ ہے خیبر پختونخوا کے ایک اسکول کے ایک استاد کا. ناظرہ معصوم بچے ہیں بلکہ چھوٹے چھوٹے اسکارف لیے پردہ دار بچیاں بھی ادھر موجود ہیں جسے بے ایمانہ طریقے سے استاد نشانہ بنا رہا ہے. اور لفظ استاد کے نام پر دھبا نظر آتا ہے. جب خیبر پختونخوا حکومت سے اس استاد سے متعلق بات کی گئی تو اس کا یہ کہنا ہے کہ لگتا ہے یہ استاد ذہنی مریض ہے. اگر یہ ذہنی مریض ہے تو یہ استاد کیوں ہے؟ فلسفہ یہ پڑھانے کا کہ مار نہیں پیار، پیار سے بچوں کے ذہنوں میں وہ تمام تدریسی عمل اتارا جائے جو بچوں کو ایک اچھا انسان بننے میں مدد دے. لیکن یہاں پر استاد کے روپ میں ایک شکاری جو بچوں پر پے در پے اس طرح سے کوڑے برسانے والا عمل اختیار کیے ہوئے ہے کہ بچے اس سے بچنے کی کوشش کر رہے ہیں اور یہ بیچارے معصوم اپنے تحفظ کے لیے کچھ نہیں کر پا رہے، بے بس ہے اس استاد کے سامنے جس سے پڑھنے کے لیے ان کے والدین نے بھیجا. اور والدین بے خبر ہیں اس بات سے کہ ان کے ساتھ کیا سلوک ہوتا ہے اسکول کی اس چار دیواری کے اندر. تعلیم و تدریس کے سلسلے میں یہ لوگ یہاں پر پہنچتے ہیں، لیکن ایسے میں استاد جو کہ ان کا روحانی باپ بھی ہے وہ تشدد کرتا ہے تو یہ بچے پھر دیکھتے ہیں کہ آخرکار قصور کیا ہے. دیکھا جا سکتا ہے نہ صرف بچے بلکہ بچیاں بھی ہیں اور جس بے دردی سے ڈنڈے برسائے جا رہے ہیں یقیناً ان بچوں کو خوب چوٹیں بھی آئی ہوں گی. یہ استاد نہ صرف ذہنی مریض ہے، پتہ نہیں کس کا غصہ کن معصوم پھولوں کے اوپر نکال رہا ہے اور پھولوں کے اوپر یہ غصہ نکالتے ہوئے نظر بھی آ رہا ہے. بڑا سا ایک ڈنڈا، بڑی سی ایک سٹیک، اس سے بالکل بے فکر کہ یہ بچہ ہے یا بچی ہے، لگے گی تو کتنی زور کی چوٹ آئے گی کیونکہ شاید اس کو اس درد کا احساس نہیں ہے. کاش ایسا ہو سکے کہ حکومت وقت یہ مناظر خود دیکھے، پھر اس استاد کے ساتھ بھی یہی سلوک ہو تو تب شاید اسے معلوم ہو کہ کتنی تکلیف ہوتی ہے. خبر کی دنیا میں یہاں وقت ہوا ہے بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے گا. بلوچستان کے علاقے بارکھان میں ایف سی کی کارروائی، بڑی تعداد میں اسلحہ اور بارودی مواد برآمد. IMF سے مذاکرات، وزیر خزانہ اسحاق ڈار دبئی چلے گئے.